پلس ریچ قدرتی اجزا کی خوبیاں. جنس بال نرم ملائم جیسے چاہے سوارے. آج پہلا دن ہے نئے سفر کا, خود کو منوانا ہے اور وہ لوگ تو جو دل میں آئے گا منہ پہ کہہ دیں گے. क्या ये तुम हो? नहीं, ये आप हैं. बर्ड प्लस, कामयाबी हर कदम.